جام وصال رفیم والے عاشق مست جمال ہو رون دے در منگ ملنگ پہ منگ شدے سر در تحال ہو رون دے تکڑے منگ کے شور پہ پین والے در کال مکال ہو رون دے سینہ ٹان والے وچ جنگ عالم شیر صفت کتال ہو رون دے عشق دا ذائقہ ذوق والا مستق نیا سی جان گئی ہر ایک نو قد پر پھوندی کوئی لک تھی ایک پچھان گئی اور ہمت ہاریا دا کم عشق نائی اور ہمت ہاریا دا کم عشق نائی اور ہمت ہاریا دا کم عشق نائی کم شیر دلیر جوان گئی عالم شاہ ہے عشق بدی دساں سمرا دین اسلامی نام دے ظلم دے پیچ کمند اندر جب پھس جائے پھر پھڑکنا کی سبحان اللہ ظلم دے پیچ کمند اندر جب پھس جائے پھر پھڑکنا کی ظلم دے پیچ کمند اندر جب پھس جائے پھر پھڑکنا کی رکھی قدم جما کے عشق اندر سخت کاٹیاں ویر کے تھڑکنا کی جنا پاپ راک کا گل پایا سنن جانیاں دھڑکنا کی لگی جاگ کاندنی دی آس ہوئی کچے دودھنو آلما رڑکنا کی پورے عالم اسلام کی جو آداب بنے ہوئے ہیں اور پاکستان کی جو آداب بنے ہیں اس پر حضرت پیر نگاہ رحمۃ اللہ صاحب کی ایک دعا دوتیاں نو کری رد ربا مراد لبرل سیکولر دین کے دشمن ناموس رسالت کے دشمن آصف سرکار دوتیاں نو کری رد ربا نبی پاک سراج منیر پیچھے صدیق فاروق عثمان پیچھے نبی پاک لاڈلے پیر پیچھے مسعود مغموم شہید پیچھے سیدہ خونیر پیچھے دیکھے داد پہ داد شاد رکھی عالم شاہ فقدار پہ پیر پیچھے ہم غازی ممتاز حسین صاحب کی طرف سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں سبحان اللہ اللہ رب العالمین ان کے مزید درجات کو بلند فرمائے آمین ان کے والد گرامی ان کے برادران ان کے پورے خاندان کو اللہ تعالیٰ مزید عزتیں اور برکتیں عطا فرمائے اور جو وہ مشن چھوڑ کر گئے پوری امت مسلمہ کو بڑی دلیری کے ساتھ اس مشن کو اپنانے کی توفیق نصیب آمین ظاہر بات ہے غازی صاحب کے والد گرامی کو بھی اور انتظامیہ کو بھی کہا ہوگا بھائی یہ نہیں ہونا کچھ بھی نہیں ہونا ہم نے کیا کرنا ہے ہم صرف آگے بڑھانے آئے ہیں اور کچھ بھی ہم نہیں کرنا ہے کچھ بھی نہیں کرنا صرف جو اس مشن کے لیے انہوں نے جان دی اس مشن کی دو چار باتیں کچھ بھی شاشی نے جو گفتگو کی میں تو بالکل گفتگو کا ویسے بھی قائل نہیں میں تو کہتا ہوں بس صرف نعرہ لگا کر جلسے کو ختم کر دیا جائے تاکہ کسی کے پیٹ درد ہی نہ اٹھے حاجا يفتتح الكلام ويخدمه بأشداده وفي رواية بسم الله ويتكلم بجوامع الكلم كلامه فصل لا فضول ولا تقصير ليس بالجافي ولا بالمهين يعظم النعمة وإن بدت لا يزم منها شيئا غير أنه لم يكن يزم زواجا ولا يمدحه ولا تغضبه الدنيا ولا ما كان لا فإذا تعطي الحق لم يكن لغدمه شيء حتى ينتصر له ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها وإذا أشار أشار بكفي كلها وإذا تعجب قلبها وإذا تحدث اتصل بها وضرب براحته اليمنى بطن إطعام اليسرى وإذا غضب أعرض وأشاح
وإذا فرح غد درفه الجن ذكره التبسم يفطر عن مثل حب الرمى. امام حسن فرماتے ہیں میں نے اپنے مامو جان سے پوچھا کہ میرے نانے جان کچھ حضور کیسے فرمایا کرتے تھے. دل بڑی توجہ نال سننی سی. دو نعرے لا کے لاہور آ گئے تھے, کسی آ گئے تھے لنگر کھا کے. امام حسن فرماتے ہیں کہ مجھے میرے مامو جان نے بتایا کہ رسول اللہ ہمیشہ ہی پریشان رہے, حضور ہمیشہ ہی پریشان, رسول اللہ متواصل الاحزان, حضور ہمیشہ ہی پریشان رہے اور دائم فکرت ہے, اور حضور ہمیشہ لمبی سوچ سوچتے رہے کہ میری امت کا کیا بنے. آج امت کن چکروں میں پڑ گئی. میرے جیسا ایک مولوی حضور کے بارے گل کر گیا, ان میں راج شریف کا مہینہ ہے, ایسے مولوی اور بات شروع کر دیں گے کہ حضور کیسے تشریف لے گئے. میں کہا تو کون ہوتا ہے حضور کے بارے میں بات کرنے والا, پوچھتے کیا ہو عرش پر, یوں گئے مصطفیٰ کے یوں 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 کا کیا مطلب ہے. حضور فرمایا میں گیا اور فرما کر میں واپس آ گیا. میرے جیسا ایک مولوی حضور کے بارے میں بات کرنے کا آلہ حضرت فرماتے ہیں پوچھتے کیا ہو عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کے یوں اور قیف کے پر جہاں چلے کوئی کیا بتائے کہ یوں. اب کسرے بنا کے راز میں اکنے تو گم ہے جیسی ہے, روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں. اللہ جہاں دور بھی جب رہے ہو کوئی کیا بتا سکتا ہے کہ حضور کہاں تشریف لے. تاریخ لگ گیا رسول اللہ غازی مطالعہ قادری عالم اسلام کے تمام حضور کے غلاموں کا یہی مشن ہے کہ حضور کا دین پوری دنیا پر چھا جائے, لیکن وہ سونے سے نہیں آئے گا. حضور کا ایک سیکنڈ جو ہے نا, ایک سیکنڈ اقبال کہتا ہے اس کی کتنی قیمت ہے. کم پر افغان ضیاء کا شبد قاسم افضال رضا کا شبد. اقبال کہتا ہے کہ حضور کا ایک سیکنڈ جو ہے نا, ایک سیکنڈ بڑی توجہ اور سننے اسی دن میں کہہ رہا ٹائم دین دے دے رہا ہوں. اقبال کہہ رہا حضور کی زندگی کا جو ایک سیکنڈ ہے نا, جب تک دنیا بنی تھی جب تک رہی نہیں, یہ سارا وقت حضور کے ایک سیکنڈ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ایک سیکنڈ کم تر اللہ کہتا ہے ایک سیکنڈ کا صرف کم تر اس کا قیمت ہے, کیونکہ وہ وقت رسول اللہ کا ہے. حضور نے تین اوقات تقسیم کیے تھے, ایک اپنی ذات کے لیے جو رکھا تھا نا حضور نے وہ بھی امت کو دے دیا تھا. حضور اپنا وقت بھی تمہیں دے دیتا ہے, کسی جناب کو بھی چمڑ دینا سے پریشان ہو اے کان بند کر دو, جڑا بھی کوئی گل کرن دو تو یار دی گل سنا مولا اور نہ لمے پنڈے پا مولا نہ علم وچ پسا مولا. حضور کی بات کرو انہیں جانا انہیں جانا بس انہیں جانا انہیں جانا بس انہیں جانا ¡Gracias!
ہم ہی جانا ہم ہی جانا کنے جانا سنو ذرا